अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। दोस्तों, बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। आप यकीन करो, कई दफ़ा गवर्नमेंट के ऊपर इतना गुस्सा आता है। आज इमरान खान की 4 मुकदमात में जमानत हो गई है, 9 मई वाले 4 मुकदमात में। बहनों की उसकी पहले जमानत हो गई है, बुशरा बीबी की पहले जमानत हो गई है। 9 मई केसों में अभी तक फर्दे जुर्म नहीं लगा। बुशरा बीबी की जमानत कैंसिल कराने की अभी तक कोई नोटिस जारी नहीं हुआ। अलीमा खान और उज़मा खान के केस दायर करने का अभी तक कोई कैंसिलेशन का नोटिस जारी नहीं हुआ। ये जो मैंने इससे पहले वीडियो बनाई है कि जनाब हुकूमत ही इमरान खान को छोड़ना चाहती है, मुझे ये बताएं। मुझे इतने मैसेज मिल रहे हैं, 2 चीज़ों के लिए मैसेज मिल रहे हैं, वो भी मैं आपको बताता हूँ। मैसेज मिल रहे हैं कि जनाब अगर इस पीटीआई नून लीग ने इमरान खान को छोड़ा तो फिर हम नून लीग छोड़ देंगे। ये उन्होंने मुझे सख्त तरीन मैसेज किए। मैंने कहा ये सिर्फ मैं नहीं कह रहा कि वो मीटिंग्स हो रही हैं और उसको छोड़ा जा रहा है। ये वो दिसंबर में इमरान खान बाहर होगा, नवंबर में बाहर होगा, ये बड़े बड़े वो क्लेम कर रहे हैं। इनके राब्ते बड़े तेज हो गए हैं। एक इतना बड़ा मुलजिम जिसने फौज के ऊपर हमला किया है, रियासत के ऊपर हमला किया है, उसको आप बिल्कुल ऐसे आराम से जाने देंगे। और उसका सबसे बड़ा जुर्म तो यही है ना कि अभी तक फर्द जुर्म आयद नहीं हुआ। हमारे इधर केस लगते हैं ना, हमारे ऊपर जो क्लाइंट हमारे पीछे होता है ना, तो दूसरी पेशी पे तीसरी पे वो कहता है वकील साहब आप हमारा केस जो है ना नहीं कर सकते, तो फिर पीछे हट जाएं। ये इस बंदे को गिरफ्तार करवाएं, इसका केस करें, शहादत करवाएं, गवाहियां करें, पीछे लगे होते हैं। 1.5 साल से इमरान खान के केसों में फर्दे जुर्म पहली पेशी पे लगता है। भाई जिनको नहीं पता उनको बता रहा हूं, पहली पेशी पे फर्दे जुर्म लगा है, वो भी अभी नहीं लगा। तो बताएं इसमें, और वो लगाना होता है हुकूमत ने। हुकूमत के वकील उन्हें कहते हैं प्रोसिक्यूशन ने लगाना होता है। अब इमरान की वो ग्राउंड हमवार हो रही है कि जनाब अली उसको बाहर जाने दें आराम से। हमें दोस्त कह रहे हैं कि सर जी आप जो कहते हैं ना कि घूमती चाय इमरान को मंतकी अंजाम तक पहुंचाए, इसको मंतकी अंजाम तक तो पहुंचाए। अभी तक हुकूमत ने दरखास्त नहीं दी कि जनाब जो आर्मी का ट्रायल हुआ है ना, आर्मी में आप सुनते हैं ना 10-12 दिन लगाते हैं, ये तो आपने सुना हुआ है। आर्मी अदालतें 10-12 दिन लगाती हैं, वो किसी स्टे वगैरह की पाबंद भी नहीं होती। इन्होंने अभी दरखास्त तक नहीं दी कि जनाब स्टे तक खारिज करो, उन्होंने केस अंदर फैसला तक करिए। तो ये वाजे तौर पे ये लग रहा है माहौल ऐसा बना रहे हैं, ये बना रहे हैं ऐसा माहौल। 4-4 केसों में इकट्ठी जमानत मिल रही है, कोई पूछने वाला नहीं। अब ये जमानत हुई है ना, हुकूमत ने अपील नहीं करनी आगे कि जनाब हम पटिशन दायर करें बेल कैंसिलेशन की, नहीं करेंगे। मैं कह रहा हूं आपको, नहीं करेंगे। फिर क्या करें? काजी फैजी से बेचारा रोते रोते वो चला गया, क्योंकि उसके पीछे गवर्नमेंट थी ही नहीं। कोई गवर्नमेंट होती, बर वक्त सारा कुछ करती, तो आज काजी फैजी से चीफ जस्टिस होते ना। लेकिन गवर्नमेंट ने कुछ नहीं किया। सर जी कुछ नहीं कर रही है, किसी हवाले से कुछ नहीं कर रही। बुशरा बीबी की जमानत हो गई है, उल्टा वो रो भी हो रहे हैं कि जनाब हमें जुल्म हो रहा है। रोज अदालतों में केस कर रहे हैं कि जनाब इमरान खान को ये मुलाकातें कराओ, रोज मुलाकातें करता है और ऊपर से दबाओ। ये उसका तरीका है कि दबा के रखो, दबा के रखो। और हुकूमत आईएमएफ से कर्जा लेके, आईएमएफ से, आज एक बंदे ने मुझे फोन करते हुए रो पड़ा है, यकीन करो, कि सर जी हमारी पेंशन भी ये नहीं 2,000 रुपये बढ़ाते, 2,000 रुपये हमारी गरीब की पेंशन ही नहीं बढ़ाते। ईओबीवाई वाले हैं जो, वो उनकी 10,000 पेंशन है। मुझे बताएं 10,000 में कोई खर्चा होता है? ईओबी वाले तो उनकी इन्होंने 10,000 से 11,000 नहीं की, और इन्होंने जजों की यकदम 10 लाख रुपया तनख्वाह बढ़ा दी है। गवर्नमेंट को शर्म नहीं आई? गवर्नमेंट को किससे पूछा इन्होंने? भाई तुम आईएमएफ से कर्जे ले रहे हो,
تم ایک ایک روپے کے محتاج ہو، اور ججوں کو خوش کرنے کے لیے کہ جناب ہم آپ کی تنخواہیں بڑھا رہے ہیں 10 لاکھ روپے۔ یار مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہی یہ کیسے 10 لاکھ روپے انہوں نے بڑھا دیے۔ بہت عجیب حالت ہے ان کی، عجیب حالت ہے، خدا کی قسم کوئی سینس نہیں بنتی کسی کی۔ 60 لاکھ روپے انہوں نے ایک ایک کھلاڑیوں کو اور کوچوں کو دے رہے ہیں۔ یہ کدھر سے یہ غریب ہے؟ دورے پہ دورہ چل رہا ہے، کوئی پلاننگ نہیں ہے، کوئی منصوبہ بندی نہیں ہے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، عمران خان دباؤ میں رکھ کے ان کو نہ وہ کیس کرنے دے رہے۔ پہلے اس نے فارن فنڈے والے کیس میں 8 سال لگائے تھے اس منافق نے۔ آپ ان کی باتوں میں آ جاتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ آپ آگے باتیں نہیں کرتے نا۔ ابھی عطا تارڑ بیٹھا تھا ٹی وی پہ، مجھے بڑا ہی غصہ آیا، تانا مار رہا تھا، اور جی کوئٹہ میں آپ نے جلسہ کیوں منسوخ کیا ہے؟ جی کیوں؟ ڈر کی وجہ سے کیا ہے، وہاں کسی نے یہ تارڑ صاحب کے لیے یہ تانے مارنے والی بات ہے۔ خود آپ نے کہا ہے کہ جلسہ منسوخ کرو، انہوں نے جلسہ منسوخ کیا تو آ کے تانا مار دیا کہ جناب متبادل جگہ پہ کر لیتے۔ یہ تم یہ تانے مارنے کے لیے بیٹھے ہو۔ یہ مریم اورنگزیب جو ہے، اورنگزیب مریم، وہ تانے مارتی ہے، عظمی بخاری تانے مارتی ہے، ان کے پاس کوئی کام کرنے کو نہیں ہے۔ اب ہم آپ کو بتا رہے ہیں سارے گراؤنڈ 4 ضمانتیں ہو گئی ہیں تھوک کے حساب سے۔ یار جس کے اوپر ہم کیس کرتے ہیں نا، وکیل ہیں ہم، جس کے اوپر 2 یا 3 کیس ہو نا تو جج صاحب کہتے ہیں یہ ہارڈنڈ کرمینل ہے، یہ عادی مجرم ہے، اس کی ضمانت میں نہیں لیتا۔ اور آپ اس کے 200 کیس اس کے اوپر چڑھا ہوا ہے، فوج کے اوپر حملہ کیا ہے۔ اور ابھی وہ تقریر کر رہے تھے، آگے سے جواب نہیں نہ آتے ان کو۔ کبھی آج تک شہباز شریف نے قوم سے خطاب کیا ہو؟ بتائیں، آپ بتائیں، قوم سے خطاب کرنا ضروری ہوتا ہے نا؟ کبھی اس نے کیا ہو؟ نہیں کرے گا۔ اچھا جی، ابھی شبلی فراز اور عمر ایوب کہہ رہے تھے کہ ہمارے اوپر سیاسی کیس ہے۔ وہ غدارو، تمہاری ساری دنیا نے دیکھا ہے کہ تم فوج کے اوپر حملہ کر رہے ہو، تم کور کمانڈر ہاؤس کے اوپر حملہ کر رہے ہو، اندر سے گرفتار ہوئے، اور تم کہہ رہے ہو ہمارا سیاسی کیس۔ ان کو آپ نے چھوڑا ہوئے، ان کے اوپر بھی کیس ہے، سب کے اوپر۔ گنڈا پوری جیل میں ملاقات کر کے، اڈیالہ جیل پنجاب سے ملاقات کر کے آرام سے چلا جاتا ہے، اور وہاں جا کے گالیاں نکالتا ہے، اور اس کے اوپر کم از کم 50 کیس ہے اس وقت بھی۔ عدالت کی طرف سے بھی مفرور ڈکلیئر ہے، لیکن حکومت پکڑنے کی ہمت نہیں کرتی۔ ہمت چاہیے، ہمت۔ بڑے افسوس کی بات ہے، بڑے افسوس کی بات ہے۔ تنخواہیں بڑھانا نامنظور ہے بالکل، اور عمران کے خلاف جو آپ کارروائی نہیں نہ کر رہے، کوئی انہوں نے کام کا وکیل نہیں کیا۔ میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں، عمران خان نے باہر آ جانا ہے اور پھر دیکھنا ہے ان کی وہ کس طرح حجامت کرتا ہے۔ وہ سمجھ رہے ہیں بہت اچھے ہیں، ہم انڈیا سے تعلقات اچھے۔ انڈیا نے کیا کہا ہے؟ کتنا اچھا موقع ہے، 370 جو قانون میں انہوں نے تبدیلی کی ہے، انڈیا کے کشمیریوں نے، مقبوضہ کشمیر نے قرارداد پاس کی ہے، وہاں بینر لگائے ہیں کہ 370 سیکشن ختم کر کے موجودہ کشمیر کی حالت بحال کی جائے جو پہلے تھی۔ اس کے اوپر ادھر ہماری ریلیاں نکلنی چاہیے تھی، قسم خدا کی ریلیاں ان کے حق میں۔ ادھر انہوں نے جرت کی ہے کہ اسمبلی میں قرارداد منظور کروا لی ہے، اور آج مودی کا بیان یہ چلا رہے ہیں بار بار جیو والے کہ انہوں نے کہا جی میں نے 370 کا جو نام لے گا نا اس کو میں قبرستان پہنچا دوں گا۔ اب کوئی مائی کا لال جو ہے نا 370 سیکشن میں تبدیلی واپس نہیں لا سکتا۔ اس کشمیر کے مسئلے پہ میں کہتا ہوں ادھر پاکستان میں ریلیاں نکلنی چاہیے تھیں۔ آج جمعہ تھا، یہ کوئی ہل ہے؟ کدھر ہے؟ مولانا فضل الرحمان باہر، نواز شریف باہر، مریم نواز باہر، یہ سارے لیڈر باہر چلے گئے، سارے لیڈر باہر چلے گئے۔ شہباز شریف صاحب کل جا رہے ہیں باہر، سعودی عرب جا رہے ہیں، ان کے باہر دورے ختم ہی نہیں ہوتے۔ کشمیر وہ کہتا ہے نا مولوی
کہ اگر تسی نہیں کرنی کوئی کشمیر تو کشمیر تواڈے پیو نے آزاد کرانا ہے۔ بہرحال بڑے افسوس کی بات ہے، بہت اچھا موقع تھا کشمیر کے حوالے سے کہ مقبوضہ کشمیر نے جب قرارداد منظور کی ہے کہ ہمیں 370 بحال کیا جائے تو پاکستان میں ریلیاں نکلنی چاہیے تھیں، انٹرنیشنل دباؤ ہونے چاہیے تھے اور کشمیریوں کی آواز میں آواز بلند کرنی چاہیے تھی۔ میرے دوستو بتاؤ یہ پریشان کن باتیں ہیں کہ نہیں ہیں؟